पिछले वीडियो में हम रूहानी तजुर्बे और उससे खुदा के वजूद के सबूत के हवाले से ब्राड के दलील के बारे में बात कर रहे थे। इस दलील का सबसे कमज़ोर नुक्ता तीसरा है, जिसमें वो ये दावा करते हैं कि कोई पुख्ता शवाहिद नहीं है जो ये साबित करें कि ये तजुर्बात झूठे या फरेब हैं। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो ऊपर वाले लिंक पर जाकर पहले वो वीडियो देख लें। अब आते हैं दलील की तरफ। कुछ शवाहिद बताते हैं कि सूफिया बाज़ औक़ात ज़हनी या जज्बाती उलझनों का शिकार हो सकते हैं। ब्राड इन एतराज़ात को तस्लीम करते हैं, लेकिन कहते हैं कि ये हतमी नहीं है। ज़हनी उलझन के बारे में वो कहते हैं कि शायद आलम ग़ैब की झलक देखने के लिए इंसान को थोड़ा सा जुनून की ज़रूरत हो। जज्बाती या जिनसी रुझानात के रूहानी तजुर्बा से ताल्लुक़ के बारे में वो कहते हैं कि शायद वही लोग गहरे दीनी और रूहानी तजुर्बात के अहल होते हैं जिनमें जज्बात की शिद्दत आम लोगों से ज़्यादा होती है। ब्राड के मुताबिक हम दीनी तजुर्बात की असल के बारे में जो कुछ जानते हैं उसकी रोशनी में हम ये नहीं कह सकते कि ये तजुर्बात लाजमन फरेब या धोखा हैं। इसलिए ये तजुर्बात एक मावराई हकीकत के हक में एक मजबूत दलील बन सकते हैं। गैरी गटिंग इस नज़रिए को मज़ीद आगे ले जाते हैं। वो कहते हैं कि दीनी तजुर्बात इस बात का सबूत देते हैं कि एक नेक और ताकतवर हस्ती मौजूद है जिसका इंसानों से ताल्लुक़ ज़रूर है। ये तजुर्बात मजहबी अकायद की बुनियाद फराहम करते हैं, ताहम वो तस्लीम करते हैं कि मुख्तलिफ मज़ाहिब की तफसीली ताबीरात इतनी ही गैर यकीनी हो सकती हैं जितनी गैर मजहबी तफसीरें। उसके अल्फाज में सच्चा मजहबी यकीन ये एहसास है कि हम खुदा तक रसाई रखते हैं, लेकिन इस खुदा की माहियत और उससे हमारे ताल्लुक़ के बारे में हमारा इल्म बहुत महदूद है। इसके मुताबिक एक दीनी तजुर्बा उस वक्त काबिल एतमाद हो सकता है जब वो 3 शराइत पर पूरा उतरे। पहली शर्त, ये तजुर्बा बार बार दोहराया जा सके। दूसरा, ये तजुर्बा मुख्तलिफ सकाफ़तों और ख़ित्ते के लोगों को हासिल हो, यानी सिर्फ किसी एक इलाके या कौम तक महदूद ना हो। नंबर 3, इस तजुर्बे के नतीजे में फ़र्द की इखलाकी हालत बेहतर हो। ताहम गटिंग जब अपने इस मजबूत दलील का दिफा करते हैं तो हद से आगे बढ़ जाते हैं। एक मजबूत दलील का मतलब है कि उसका नतीजा हर किसी के लिए अक्ली और मंतकी तौर पर काबिल कबूल हो। लेकिन इस किस्म के दीनी तजुर्बात ज़्यादा से ज़्यादा एक कमज़ोर दलील पेश करते हैं, क्योंकि ये सिर्फ उन लोगों के लिए मानी रखते हैं जो ख़ुद इन तजुर्बात से गुजरे हों या उनके अकायद इसे कबूल करने के लिए तैयार हों। मिसाल के तौर पर, कोई शख्स इबादत में खुदा की कुर्बत को महसूस करे या किसी बुज़ुर्ग की वजूद को महसूस करे तो उसके लिए ये तजुर्बा एक मजबूत यकीन बन सकता है, लेकिन दूसरे लोगों के लिए ये सिर्फ एक इम्कान है। ब्राड के पेश करदा कवी जवाज़ के नज़रिए पर 3 अहम एतराज़ात की तफसील कुछ यूँ हो सकती है। नंबर 1, दीनी तजुर्बात की मुबहम और मतनो नौइयत। दीनी तजुर्बात इतने गैर वाज़ेह और मुख्तलिफ हैं कि उनसे वो अमूमी नताइज अखज़ करना मुश्किल है जो गटिंग तजवीज़ करता है। ये तजुर्बात या तो एक दूसरे से मुतज़ाद दिखाई देते हैं या इतने मुबहम होते हैं कि ये तय करना नामुमकिन है कि कौन सा तजुर्बा खुदाई है और कौन सा नहीं। इस वजह से कोई काबिल एतमाद मायार कायम नहीं किया जा सकता जो ये बता सके कि कौन सा तजुर्बा सच्चा है। दूसरा, दायरा वारियत का मसला। मंतक में दायरा वारियत या सर्कुलर फेलसी ऐसे दलील को कहा जाता है जो खुद ही अपने मुस्तनद होने की गवाही दे। दीनी तजुर्बात की सदाकत पर यकीन के जवाज़ में भी यही मसला यानी दायरा वारियत पाई जाती है, यानी इनके हक में दिए गए दलाइल ऐसे मुकदमात पर मबनी होते हैं जो बज़ात खुद हर शख्स के लिए वाज़ेह या बदीही नहीं होते, बल्कि दीनी तजुर्बात की सच्चाई का तज्ज़िया पहले से मौजूद अकायद पर इन्हिसार करता है जो आलमगीर नहीं होते। इस तरह इस किस्म के तजुर्बे से गुजरने के लिए ज़रूरी है कि आप इस अक़ीदे पर पहले से पूरी तरह यकीन रखते हों। नंबर 3, तस्दीकी बुनियादों की कमी। अगर दीनी तजुर्बात को सच्चा मान लिया जाए तो भी उन्हें वो तस्दीकी बुनियादें हासिल नहीं जो हिस्सियाती तजुर्बात जैसे देखने या सुनने से मिलती है। इन रूहानी तजुर्बात की सदाकत को ना तो जांचा जा सकता है जैसे हंसी तजुर्बात को जांचा जाता है,
جس طرح ہم نے پچھلے ویڈیو میں سنائی دینے والے دھن کے سلسلے میں آڈیو میٹر کا ذکر کیا تھا، اور نہ ہی ان تجربات کی بنیاد پر پیش گوئی کی جا سکتی ہے کہ یہ کب اور کہاں واقع ہو سکتے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دینی تجربات کو خدا کے وجود کے ثبوت کے طور پر پیش کرنا منطقی طور پر کمزور ہے۔ ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ یہ تجربہ مختلف مذاہب کے ماننے والوں میں مختلف ہوتا ہے۔ مختلف مذاہب اور ثقافتوں میں دینی یا روحانی تجربات کی ایسی متعدد مثالیں ملتی ہیں جو یا تو ایک دوسرے سے متضاد ہیں یا اپنے معنی و مفہوم میں بالکل مختلف ہیں۔ مثال کے طور پر ایک مسلمان ایسی روحانی حالت میں اللہ کی قربت کو محسوس کرتا ہے جب کوئی ہندو کائنات کی وحدت کا ادراک کرتا ہے تو وہ اپنے ذات کو مکمل طور پر معدوم اور برہمن کے ساتھ اتحاد میں پاتا ہے۔ ایک بدھ راہب جو خدا کے وجود کا منکر ہے زندہ بدھ کی موجودگی محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح جب کسی عیسائی کو اس قسم کا تجربہ ہو تو وہ خدا جو حضرت عیسیٰ کے باپ ہیں کی قربت کا احساس کرتا ہے۔ کوئی شخص شیطان کی موجودگی محسوس کرتا ہے اور قائل ہو جاتا ہے کہ شیطان ہی اعلیٰ حقیقت ہے۔ دیوی اعتنا اچلس کو ظاہر ہوتی ہے اور اسے اگلے دن کی فتح کی نوید دیتی ہے۔ ایک شخص دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ نے اسے حکم دیا کہ غیر مسلموں کو قتل کرے کیونکہ ان غیر مسلموں کا عقیدہ سرزمین کو ناپاک کرتا ہے۔ ایک ماں کو دریا کی روح کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے جو اسے کہتی ہے کہ وہ اپنے معذور بچے کو دریا کے حوالے کر دے کیونکہ وہ بچہ دریا کا ہے۔ یہ متنوع اور متضاد تجربات اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ محض تجرباتی دعووں کی بنیاد پر کوئی عالمگیر یا کائناتی سچائی اخذ کرنا نہ صرف مشکل ہے بلکہ فلسفیانہ طور پر غیر منطقی بھی ہے۔ ان تجربات کی نوعیت، سیاق اور نتائج ایک دوسرے سے اتنے مختلف ہیں کہ ان پر کوئی جامع اصول نافذ کرنا عقلی طور پر ممکن نہیں۔ جو افراد دینی تجربات کو عقلی طور پر مضبوط بنیادوں پر درست اور لازم قرار دیتے ہیں، یعنی یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ان تجربات پر ایمان لانا ہر کسی کے لیے عقلی طور پر ضروری ہے، ان کے لیے ایک بڑا چیلنج یہ ہے کہ وہ حقیقی روحانی تجربات کو غلط اور بناوٹی ذہنی بیماری یا ذہنی اختراع سے کس طرح الگ کریں۔ اوپر بیان کیے گئے متنوع تجربات میں سے کون سا سچا ہے؟ کیا کوئی ایسا تجربہ ہے جو اپنے دعووں کی صداقت کی ضمانت دے سکتا ہو؟ جس شخص نے خود یہ تجربہ کیا اس کے لیے تو وہ حقیقی ہو سکتا ہے، لیکن جو شخص اس سے نہیں گزرا وہ ان دعووں کو کیوں قبول کرے؟ مزید یہ کہ خود وہ شخص جو اس تجربے سے گزرا وہ اس کے ختم ہونے اور دوسرے متضاد تجربات کی موجودگی کے بعد اپنے تجربے کو کیوں سچا مانے؟ ایسی صورت میں مختلف تجربات ایک دوسرے کی صداقت کو کمزور کر دیتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ہم کیسے طے کریں کہ کون سا تجربہ خالص مذہبی ہے، کسی روحانی ہستی سے تعلق کا نتیجہ ہے، اور کون سا روحانی مگر غیر مذہبی؟ مثال کے طور پر ہم خدا والے تجربات کو سچا کیوں مانیں لیکن اور دوسرے متضاد تجربات کو کیوں نظر انداز کریں؟ جب دینی تجربات اپنی فطرت میں اتنے ذاتی اور نجی ہوں تو ہمیں احتیاط کرنی چاہیے کہ کسی شخص کی ذہنی یا نفسیاتی کیفیت سے کسی خارجی حقیقت کا نتیجہ نہ نکالیں۔ گٹنگ خود دینی تجربات کی تنوع کو تسلیم کرتا ہے، لیکن وہ اس بات کا ادراک نہیں کرتا کہ یہ تنوع اس کے موقف کے لیے کتنی بڑی مشکل پیدا کرتا ہے۔ وہ ان تجربات سے ایک نیک اور طاقتور غیر انسانی ہستی کے تصور کو ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے، گو کہ وہ مانتا ہے کہ ان تجربات سے کوئی تفصیلی نتیجہ نہیں نکالا جا سکتا، صرف یہ کہ ایک ایسی ہستی موجود ہے جو ہم سے کہیں زیادہ طاقتور اور نیک ہے۔ فرض کریں اگر ان تجربات سے ہم یہ نتیجہ اخذ بھی کر لیں کہ کوئی طاقتور ہستی موجود ہے، پھر بھی یہ احساسات ہمیں کیسے قائل کر سکتے ہیں کہ اس ہستی کی عبادت ضروری ہے یا اس کو ہمارے عبادات کی ضرورت ہے؟ کیونکہ یہ دعوے تو اجداد پرستی، دیوی دیوتاؤں پر ایمان یا کسی خلائی مخلوق کے وجود سے بھی مشابہت رکھتے ہیں، پھر انہیں بھی طاقتور غیر انسانی اور نیک کیوں نہ مان لیا جائے؟ اسی طرح خدا والے تجربات کو شیطانی ہستی والے تجربات پر ترجیح دینے کی منطقی بنیاد کیا ہے؟ گٹنگ خود تصدیقی یا سیلف اتھینٹیکیشن کے نظریے کو مسترد کرتا ہے، یعنی وہ
یہ نہیں مانتا کہ دینی تجربات خود اپنی صداقت کی ضمانت دے سکتے ہیں، لیکن اگر خود تصدیق درست نہیں تو وہ شخص جو اس تجربے سے گزرا ہے کیسے یقین کرے کہ یہ غیر انسانی ہستی واقعی اس کی خیر خواہ ہے یا محض دکھاوا کر رہی ہے؟ اور جب یہ ہستی غیر حسی شکل میں یعنی کسی روحانی تجربے میں ظاہر ہوئی ہو تو وہ اسے دوبارہ کیسا پہچانے گا؟ اسلامی صوفیانہ روایت میں صوفیہ اسی چیلنج کا سامنا کرتے ہیں جب وہ کشف یا مشاہدہ کے دوران خدا کی قربت کو محسوس کرتے ہیں۔ مولانا روم نے اسے یوں بیان کیا: ہر دل میں خدا کا نور ہے، مگر اسے دیکھنے کے لیے پاکیزہ نظر چاہیے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دینی تجربات کی ذاتی نوعیت انہیں ایک مضبوط فلسفیانہ دلیل کے طور پر پیش کرنے میں رکاوٹ ہے۔ اس دلیل پر بحث یہیں پر ختم ہوتی ہے، اگلے دلائل پر بحث اگلے ویڈیو میں۔